سلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قال لا إله إلا الله دخل الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللہ رب العزت کی بے شمار نعمتیں ہر انسان کو ہر وقت میسر ہوتی رہتی ہے، اس کے اندر کس کا مذہب کون سا ہے کوئی فرق نہیں ہے، بلکہ اللہ رب العزت کی نعمتیں جہاں مسلمانوں کے اوپر برستی ہے وہیں کافروں کو بھی ملتی ہے، عیسائیوں کو بھی ملتی ہے، یہودیوں کو بھی ملتی ہے، حتیٰ کہ بے زبان جانور اور وہ جانور کے جو خالص گندگی کے اندر رہتے ہیں، کتے اور خنزیر، ہر ایک کو اللہ رب العزت کی نعمتیں مل رہی ہیں۔ لیکن ان سب نعمتوں میں سب سے بڑی نعمت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نعمت ہے۔ کلمہ طیبہ یہ سب سے بڑی نعمت ہے، ایک ایسی عجیب و غریب نعمت ہے کہ جس کے ذریعے انسان کی زندگی میں ایسا انقلاب برپا پیدا ہوتا ہے کہ انسان یکدم چینج ہو جاتا ہے، بدل جاتا ہے۔ ذرا اندازہ لگائیں کہ وہ شخص کے جس نے کلمہ طیبہ نہیں پڑھا، وہ پہلے کافر تھا، جہنمی تھا، اللہ رب العزت کی نظروں میں سب سے زیادہ مبغوض تھا، اللہ رب العزت کے غصے کا وہ مستحق بن چکا تھا، اللہ رب العزت کی لعنتوں کا وہ مستحق بن چکا تھا، اور اس کا ٹھکانہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دوزخ بن چکا تھا۔ یکدم یکایک وہ کلمہ طیبہ پڑھ لیتا ہے، اپنی زبان سے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیتا ہے، تو پھر وہ نہ صرف یہ کہ مسلمان ہو جاتا ہے بلکہ وہ اللہ رب العزت کا محبوب ہو جاتا ہے۔ وہ جہاں جہنمی تھا، کلمہ طیبہ کی برکت سے اللہ رب العزت اس کے لیے جنت کا فیصلہ فرما دیتے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ جو بندہ گناہ کرتا ہے اس کی سزا اس کو ملتی ہے، اگر وہ توبہ نہ کرے، بغیر توبہ کے اس دنیا سے چلا جائیں، اس کو سزا بھگتنی پڑے گی، لیکن کلمہ طیبہ کی برکت سے بالآخر نتیجہ یہ ملے گا کہ جنت کی شکل میں اس کو انعام مل جائے گا، اللہ رب العزت بھی اس سے راضی ہو جائیں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ،
جو شخص ایک مرتبہ یقین کے ساتھ یہ کلمہ پڑھ لیتا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تو جنت اس کا ٹھکانہ بن جاتا ہے۔ ایک عجیب واقعہ یاد آیا, غزوہ خیبر کے موقع پر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وہاں کے یہودیوں پر حملہ کیا اور ان کے باغات کو, ان کے قلعوں کو محاصرے میں لے لیا۔ کئی دن ہو گئے, جنگ شروع ہے لیکن قلعے ہیں کہ فتح ہونے کا نام نہیں لے رہے۔ اسی درمیان ایک عجیب و غریب واقعہ پیش آیا کہ ایک حبشی نسل کے جس کا رنگ کالا, ہونٹ موٹے اور ایک غلامی کی زندگی گزار رہا ہے, اس کے مالک نے, یہودی نے اس کو بکری چرانے کے لیے جنگلات کی طرف بھیجا۔ اس کو یہ پتہ چل گیا تھا کہ خیبر کے یہودیوں کے اوپر حجاز سے آئے ہوئے ایک بادشاہ ہیں جن کا نام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, میں ذرا ان کو بھی دیکھ لوں کہ آخر وہ ہے کون اور ان کی دعوت کیا ہے, ان کا میسیج اور ان کا پیغام کیا ہے۔ اس کے دل میں یہ خیال آیا, وہ بکری چراتا ہوا صحابہ کرام کے پاس آیا, معلومات حاصل کی کہ آپ کے بادشاہ, آپ کے پیغمبر, آپ کے نبی وہ کہاں ملیں گے؟ تو انہوں نے اشارے سے بتلایا کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا خیمہ فلا راستے کے اوپر فلا جگہ لگا ہوا ہے۔ اب اس نے بکری کو وہی جنگلات کے اندر چھوڑا اور یہ امید دل کے اندر لے کر کہ میں نے آج تک کسی بادشاہ کو نہیں دیکھا, میں بھی آج کسی نہ کسی بادشاہ کی زیارت کر لیتا ہوں۔ اس دل کے ساتھ, اس جذبے کے ساتھ وہ آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنے کے لیے آیا۔ اس نے دیکھا کہ خیمہ عجیب ہے, کھجور کی لکڑیوں سے بنا ہوا, کھجور کے پتوں سے بنا ہوا ایک خیمہ ہے۔ اس نے تو یہ سوچا تھا کہ بادشاہ کا خیمہ ہے, قالینیں بچھی ہوئی ہوں گی اور پہرے دار کھڑے ہوئے ہوں گے اور قیمتی پردے اس کے اوپر ڈلے ہوئے ہوں گے اور ایک بڑا پہرا ہوگا۔ لیکن جب اس نے دیکھا کہ خیمہ سادہ سا ہے اور اس کے اندر ایک چٹائی سی بچھی ہوئی ہے, کوئی پہرا دینے کے لیے باہر کھڑا ہوا نہیں ہے, تو اس بات نے ہی اس کو تعجب میں ڈال دیا, حتیٰ کہ وہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ دیکھا کہ اندر ایک نورانی چہرے والا خوبصورت نوجوان ہے, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نورانی چہرے کو دیکھا, نورانی صورت کو دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس کا دل کھینچنے لگا۔ اس نے کہا اے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم, آپ یہ بتلائیے کہ آپ کا پیغام کیا ہے, آپ کی دعوت کیا ہے, آپ کس چیز کی طرف انسانوں کو بلانا چاہتے ہیں؟ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا کوئی لمبا چوڑا پیغام نہیں ہے, بس اتنی سی بات ہے کہ میں کہتا ہوں کہ تم اللہ رب العزت کو ایک مان لو اور مجھ کو نبی مان لو۔ اس نے کہا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے بدلے میں آخر ہم کو کیا ملے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو دوسرے مسلمانوں کے حقوق ہیں وہ سب کے سب تمہیں ملیں گے اور تم ہمارے بھائی بن جاؤ گے, اور اس سے بڑھ کر یہ کہ ہم تم کو اپنے سینے سے لگائیں گے, اپنے گلے سے لگائیں گے۔ جب اس نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری اور مبارک اور رسیلی اور میٹھی زبان سے یہ بات سنی تو وہ تو حیرت زدہ ہو گیا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ مجھ کو
اپنے سینے سے لگاؤ گے، آپ مجھ کو اپنے گلے سے لگاؤ گے، آپ مجھ کو اپنا بھائی بنا لو گے، میری صورت تو دیکھو، میں کالی شکل کا ایک انسان ہوں، میرے موٹے موٹے ہونٹ ہے، میرے بدن سے بدبو پھوٹ رہی ہے، آقا آپ مجھ کو گلے سے لگاؤ گے، آپ مجھ کو اپنے سینے سے لگاؤ گے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہم مسلمانوں کی تعلیم یہی ہے کہ مسلمانوں کے اندر، اسلام کے اندر، کسی کو مالداری کی وجہ سے، کسی کو خوبصورتی کی وجہ سے، کسی غریب اور کالے پر فضیلت نہیں ہے۔ اسلام فضیلت اس بندے کو دیتا ہے جس کے دل کے اندر ایمان ہو، جس کے دل کے اندر تقویٰ ہو۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں سب سے زیادہ معزز، سب سے زیادہ مکرم وہ انسان ہے کہ جس کے دل میں اللہ رب العزت کا ڈر ہو، اللہ کا خوف ہو، ہم آپ کو ضرور بھی ضرور گلے سے لگائیں گے۔ اب اس نے کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھ کو کلیمہ پڑھا دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کلیمہ پڑھایا، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی میٹھی اور پیاری باتوں کی برکت سے وہ اسلام کے اندر داخل ہو گیا۔ اس نے کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کلیمے کو پڑھنے کے بعد میرے اوپر کیا قوانین لاگو ہوتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نماز کا وقت نہیں ہے کہ تم کو نماز کے لیے کہوں، رمضان کا مہینہ نہیں ہے کہ تم کو روزے کے لیے کہوں، تمہارے پاس اتنی وسعت نہیں ہے کہ تم کو زکوٰۃ دینے کے لیے کہوں، اور حج اس وقت تک فرض نہیں ہوا تھا۔ کہا کہ ابھی تمہارے اوپر کوئی قانون لاگو نہیں ہے، جب وقت آئے گا تمہارے اوپر نماز بھی فرض ہوگی، رمضان کا مہینہ آئے گا، رمضان کے روزے رکھنے پڑیں گے، اللہ وسعت دے گا، زکوٰۃ بھی دینی پڑے گی، لیکن اب اس وقت ایک عبادت انجام دی جا رہی ہے جو تلواروں کے سایوں میں انجام دی جاتی ہے۔ اب ایک عبادت ہے جس کا نام ہے جہاد، تلوار لے اور اللہ رب العزت کی رضا مندی کے لیے لڑنے کے لیے نکل جائے۔ اس نے کہا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جنگ کے اندر تو یہ ہوتا ہے کہ بعض دفعہ انسان بچتا ہے اور بعض دفعہ نہیں بچتا، اگر میں اسی کے اندر اپنی جان کھپا دوں گا اور شہید ہو جاؤں گا تو مجھ کو کیا بدلہ ملے گا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم اللہ رب العزت کے راستے میں لڑتے ہوئے شہید ہو گئے تو اللہ رب العزت یقیناً تم کو جنت الفردوس کے اندر پہنچائیں گے، اور تمہارے جسم کی بدبو کو اللہ رب العزت خوشبو میں تبدیل فرما دیں گے۔ چنانچہ وہ نوجوان تھا جس کی کوئی حیثیت نہیں تھی، غلامی کی زندگی گزار رہا تھا، آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد مبارک کو سننے کی وجہ سے بہادری کے ساتھ، جذبے کے ساتھ میدان جہاد میں اترا۔ 5-7 دن لگاتار جنگ ہوتی رہی، حتیٰ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جنگ بندی کے موقع پر دیکھا کہ جو ہمارے مسلمان شہید ہیں ان کو، ان کے لیے کفن دفن کا انتظام کیا جائے، اور جو زخمی ہیں ان کے لیے مرہم پٹی کا انتظام کیا جائے۔ صحابہ کرام بھی دیکھنے کے لیے نکلے، انہوں نے دیکھا کہ بہت سے مسلمان ہیں جو شہید ہو چکے ہیں، بہت سے مسلمان ہیں کہ جو زخمی ہیں، لیکن ایک لاش مسلمانوں کے درمیان ایک ایسے شخص کی پڑی ہے کہ جس کو کوئی نہیں جانتا، کوئی نہیں پہچانتا۔ انہوں نے کہا آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم، ہم تمام ساتھیوں کو تو جان رہے ہیں، پہچان رہے ہیں، لیکن ایک لاش ہے کہ جو مسلمانوں کی لاشوں کے درمیان پڑی ہوئی ہے، ہم اس کو نہ جانتے ہیں نہ پہچانتے ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اس لاش کے قریب گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ وہ بندہ تھا کہ جس بندے نے نہ تو ایک سجدہ کیا، نہ ایک نماز پڑھی، نہ ایک روزہ رکھا،
نہ اس نے ایک روپیہ اللہ کے راستے میں غریبوں اور مسکینوں کے اوپر خرچ کیا، لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ اللہ رب العزت نے اس کا ٹھکانہ جنت الفردوس میں بنا دیا ہے، اور میں دیکھ رہا ہوں کہ اللہ رب العزت نے اس کے جسم کی بدبو کو خوشبو میں تبدیل کر دیا ہے۔ یہ ہوتی ہے کلمہ طیبہ کی برکت، یہ ہوتا ہے کلمہ طیبہ کی برکت سے ایک انسان کی زندگی میں انقلاب کا برپا ہو جانا، یہ ہوتا ہے انسان کی زندگی میں ایک عجیب و غریب قسم کی تبدیلی کا پیدا ہو جانا۔ لیکن سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ کیا کلمہ طیبہ کوئی جادو کا کلمہ ہے یا کوئی منتر ہے کہ جو اس کو پڑھتا ہے وہ فوراً اللہ رب العزت کے راستے میں اپنا مال اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے؟ آخر کیا وجہ ہے؟ میرے مسلمان بھائیوں، اس بات کو ذرا غور سے سنو اور سمجھو، یہ کوئی جادو کا کلمہ نہیں ہے، یہ کوئی منتر نہیں ہے کہ جس منتر کے ذریعے انسان کے اوپر اثر ہو جاتا ہو، بلکہ کلمہ طیبہ کا مطلب یہ ہے کہ جو انسان اس کلمے کو پڑھتا ہے اس کا اللہ رب العزت کے ساتھ معاہدہ ہو جاتا ہے۔ جس نے کلمہ طیبہ اپنی زبان سے پڑھ لیا، جس نے کہہ دیا لا الہ الا اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اب اس کے لیے اجازت نہیں ہے کہ کسی غیر اللہ کے سامنے رکوع کرے، اس کے لیے اجازت نہیں ہے کسی غیر اللہ کے سامنے اپنی گردن کو جھکائے سجدے میں گرے، اس کے لیے اجازت نہیں ہے کہ وہ اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنے کے لیے، اپنی ہوس کو پورا کرنے کے لیے، اپنے لالچ کو پورا کرنے کے لیے اللہ رب العزت کے حکم کو توڑے۔ بلکہ جب اس نے کہہ دیا لا الہ الا اللہ، اب اگر مرضی ہوگی اللہ رب العزت کی ہوگی، انسان کا دل کر رہا ہے نماز نہیں پڑھنی، اللہ کا حکم آ گیا حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح، ساری نفسانی خواہشات کو توڑ کر اللہ کے دربار میں آنا ہے۔ جب انسان نے کہا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، محمد اللہ کے بھیجے ہوئے پیغمبر ہیں، محمد ہمارے قائد ہیں، محمد ہمارے رہبر ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ معاہدہ ہو گیا۔ جیسی عبادت پیارے آقا نے کی ایسی عبادت کرنی ہوگی، جیسے معاملات پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیے ایسے معاملات کرنے ہوں گے، جیسے اخلاق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے ایسے اخلاق اپنانے پڑیں گے، جیسا رہن سہن پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا ایسا رہن سہن اپنانا پڑے گا، جیسا اٹھنا بیٹھنا جیسے زندگی گزارنے کے طریقے پیارے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کے تھے ایسے طریقوں کو اپنانا پڑے گا۔ کلمہ طیبہ پڑھنے کے بعد صرف زبانی جمع خرچ نہیں چلے گی، کلمہ طیبہ پڑھنے کے بعد صرف اس کلمے کے پڑھنے پر اکتفا نہیں کرنا پڑے گا، بلکہ اپنی تمام آرزوؤں کو اپنی تمام تمناؤں کو اللہ اور اس کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے سامنے توڑنا پڑے گا۔ یاد رکھیں، توڑنا پڑے گا۔ اب سوال پیدا یہ ہوتا ہے کہ انسان کی زندگی میں یہ کلمہ اترے کیسے، انسان کی زندگی میں یہ تبدیلی آئے کیسے، انسان کی زندگی میں یہ انقلاب آئے کیسے کہ وہ اپنی نفسانی خواہشات کو کچل ڈالے، اپنی آرزوؤں کو توڑ دے، اپنی تمناؤں کو چھوڑ دے؟ آسان کام تو نہیں ہے، بہت مشکل کام ہے، لیکن اللہ رب العزت نے اس کا حل بتلایا، ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، کہ اے کلمہ پڑھنے والے مومنوں، اے کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں، اگر تم کلمے کو اپنی زندگی میں اتارنا چاہتے ہو اور کلمہ پڑھنے کی برکت سے اپنی زندگی میں انقلاب لانا چاہتے ہو تو پھر اللہ والوں کی صحبت کو اپنانا پڑے گا۔ یہ صرف
غفلت کے ساتھ زندگی گزارنے سے کلمہ نہیں اترے گا، یہ تعلیمہ سننے سے کلمہ نہیں اترے گا، یہ ہفتے کے اندر ایک مرتبہ ذکر کرنے سے نہیں اترے گا، یہ کتابیں پڑھنے سے نہیں اترے گا، بلکہ جب تک انسان کسی اللہ والے کی صحبت کو نہیں اپنائے گا اس وقت تک انسان کے دل میں یہ کلمہ نہیں اتر سکتا۔ کسی شاعر نے کہا ہے، نہ کتابوں سے، نہ وعظوں سے، نہ کہ زر سے پیدا، نہ کتابوں سے، نہ وعظوں سے، نہ کہ زر سے پیدا، خدا کا ڈر ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا۔ انسان کی زندگی میں تبدیلی اس وقت آتی ہے جب انسان کسی اللہ والوں کی صحبت کو اپنا لیتا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ کس کی صحبت کو اپنائیں؟ ہم کو مولانا قاسم نانوتوی بھی نظر نہیں آتے، ہم کو مولانا شرف علی تھانوی علیہ الرحمہ نظر نہیں آتے، تو یہ شیطان کا دھوکہ ہے جو انسان کے دل میں یہ بات ڈالتا ہے کہ کسی بڑے اللہ والے کی صحبت اختیار کریں گے تب ہماری زندگی میں انقلاب پیدا ہوگا، تبدیلی آئے گی، یہ شیطان کا دھوکہ ہے۔ حضرت علامہ مفتی محمد شفیع صاحب عثمانی رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اگر انسان کے دل کے اندر سچی تڑپ ہو، انسان کے دل میں سچی لگن ہو، اللہ رب العزت کے ڈر کو پانے کا اس کے اندر سچا جذبہ ہو، اگر وہ ایک اذان پڑھنے والے کی صحبت کو بھی اختیار کر لے گا، خدا کی قسم اس کی زندگی میں تبدیلی آئے گی، اس لیے کہ وہ پانچ وقت اللہ رب العزت کے نام کو بلند کرتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، آج ضرورت ہے کلمہ طیبہ کو اپنی زندگی میں اپنانے کی، اور کلمہ طیبہ کو اپنی زندگی میں اپنانے کے لیے بزرگوں کی صحبت کو اپنانے کی۔ اس لیے انشاءاللہ ارادہ کر لیں کہ ہمیں اپنی زندگی کو کلمہ طیبہ کے مطابق ڈھالنا ہے، اور انشاءاللہ کسی اللہ والے کی صحبت اختیار کرنی ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو صحیح عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور کلمہ طیبہ کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔